हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल नॉवेल्स की लाइब्रेरी। और आप देख रहे हैं दिल की धड़कन हो तुम। पिछले पार्ट में आपने सुना था कि एसवी बॉम्ब लगवा देता है और हमारे सिपाही अपने मिशन के लिए निकल जाते हैं बॉम्ब को ढूंढने के लिए। और दूसरी तरफ अनमोल और आरबी एक साथ डांस कर रहे होते हैं और अनमोल को डांस करता देखकर अजलान और सलार को गुस्सा आता है। फिर ये लोग भी स्टेज पर चले जाते हैं डांस करने के लिए। गाने के स्टेप पर पार्टनर चेंज होते हैं और मानो अजलान के पास आ जाती है। अजलान गुस्से में आकर उसका हाथ ज़ोर से दबा देता है जिससे उसके हाथ पर सूजन आ जाती है। सलार जब मानो का हाथ देखता है तो उससे पूछता है कि तुम्हारा हाथ किसी ने ज़ोर से दबाया है। तो मानो बोलती है कि लग गई थी घर पर। फिर सब पार्टी के बाद अपने घर चले जाते हैं। अब उससे आगे वो शख्स जैसे ही मुड़ा तो ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का सांस नीचे रह गया था। डेविल ने उस आदमी को कॉलर से पकड़ा और एक दर एक 4 से 5 घुस्से उसके मुंह पर जड़ दिए थे, जिस पर वो शख्स जो ट्रेन बनाने के लिए मैकेनिक बनकर आया था उसने अपनी सच्चाई किसी तोते की तरह फरफर बता दी। मगर डेविल किंग का गुस्सा कम होने को नहीं आ रहा था और वो लगातार लातों और घूंसों से उस आदमी को मारे जा रहा था। इविल ने डेविल को आपे से बाहर होते देखा तो जल्दी से उस तक पहुंचा और उसको रोका और उसका ध्यान ट्रेन में लगे बम की तरफ करवाया। अभी दोनों बात कर ही रहे थे कि डेविल ने जिस शख्स को मारा था वो केका मारकर हंसने लगा। बहुत देर हो चुकी है, सिर्फ 8 मिनट सिर्फ, उसके बाद बम। दोबारा से उसने केका लगाया था। और एक बात पाकिस्तान के मारखोर कि ट्रेन की ब्रेक फेल कर दी गई है, अगर बम ढूंढ भी लोगे तो भी धमाका होगा बहुत बड़ा। उस शख्स की बात पर डेविल और इविल दोनों ने गुस्से से जबड़े बिछे थे कि डेविल तेज की आलम में आगे बढ़ा और दोबारा उस नीच आदमी को मारने लगा था, मगर इविल ने उसको रोक दिया। डेविल दोबारा उसको मारने के लिए बढ़ता उससे पहले इविल उसे अपने साथ आने का इशारा किया था। हजारों जिंदगियों का मामला था, मगर इस शख्स को भी खुला नहीं छोड़ा था और उसको वहीं बेंच की जंजीर से बांध कर गया था। इविल ने अपने कुछ दोस्तों को मदद के लिए बुलाया था जो कि वहां मौजूद थे। ट्रेन चलना शुरू हो चुकी थी। इविल और डेविल दोनों परेशानी के आलम में ट्रेन की तरफ बढ़े थे। भागते भागते ट्रेन में चढ़ गए और ट्रेन की तलाशी लेने लगे, मगर बेसुध कुछ ना हासिल हो रहा था। दोनों के छुपे हुए चेहरों पर परेशानी की लकीरें दिखाई दे रही थी कि अचानक इविल को दिमाग में कुछ क्लिक हुआ। तो इविल ने डेविल को इशारे से अपने साथ आने का कहा था। वक्त था कि रेत की मानिंद फिसलता जा रहा था। अब सिर्फ 3.5 मिनट बचे थे। ट्रेन की स्पीड तेज से तेज होती जा रही थी। कुछ मारखोर की टीम ट्रेन को दूसरे रोड पर मुंतकिल करने की कोशिश में जद्दोजहद कर रही थी। अचानक ट्रेन झटका खाकर दूसरे रोड पर मुंतकिल हुई, मगर उसकी स्पीड कंट्रोल करना किसी के बस में न थी। एक मसला हल न हुआ था कि दूसरा तैयार था। जिस रोड पर ट्रेन को मुंतकिल किया था वो भी टूटी हुई थी और सामने की तरफ खाई थी। डेविल और इविल ने पूरी ट्रेन की चेकिंग कर ली, मगर बम का कोई नामो निशान सुराग ना मिला था। अभी इसी परेशानी में थे। एक मारखोर दोस्त दौड़ता हुआ आया और बताया कि बम इंजन वाले डब्बे में लगा है। 1 मिनट 20 सेकंड रहते थे। डेविल और इविल दोनों ने मिलकर ट्रेन और इंजन को अलग करने का फैसला किया था, क्योंकि अगर बम को डिफ्यूज करते तो भी ट्रेन ने खाई में गिरना था। मगर दोनों अपनी जान की परवाह किए बगैर अपने फैसले पर डटे रहे। जैसे ही ट्रेन और इंजन अलग हुआ तो ट्रेन रुक गई, मगर इंजन को रोकना नामुमकिन था। 6 5 4 सेकंड की गिनती दिलों की बढ़ती रफ्तार कर रही थी। फिजा में एक नारी की आवाज गूंजी थी, नाराए तकबीर, अल्लाहू अकबर, पाकिस्तान जिंदाबाद। 3 2 1 बम कि अचानक ही ट्रेन का इंजन अपनी पटरी से ढकलता हुआ नीचे खाई में गिरने लगा ही था। इससे पहले जोरदार धमाका हुआ और ऐसा महसूस हुआ कि कानों के पर्दे फट चुके हैं, जिसने दिलों को हिला कर रख दिया था। हर तरफ धुआं ही धुआं फैल चुका था। किलर ने दोबारा सारी सीसीटीवी फुटेज चेक कर ली थी, मगर उसको कुछ भी मामूल के खिलाफ ना मिला था। 1.5 घंटे से ज्यादा वक्त गुजर चुका था, मगर अभी तक कुछ हाथ ना लगा था। इतनी आवाम में बम ढूंढना जैसे अंधेरे में सुई ढूंढने के बराबर था। फुटेज को दोबारा से देखते वक्त किलर की नजर एक जगह पर रुक सी गई थी।
اس نے فوکس کیا تو اس کو 5ویں فلور پر ایک شاپ میں رکھے ہوئے ٹیڈی پر نظر پڑی تھی۔ 11 بجے تک تو یہاں کوئی ٹیڈی نہیں تھا، یہ کب آیا؟ جب اس نے دوبارہ سے فوٹیج کو چیک کیا تو 7 منٹ کے لیے سارے کیمرے آف ہوئے تھے اور جب واپس آن ہوئے تو وہ ٹیڈی اس دکان میں رکھا ہوا تھا۔ ساری بات سمجھ آتے ہی کلر نے اوپر کی طرف دوڑ لگائی تھی۔ 20 منٹ باقی رہتے تھے۔ بار بار گھڑی پر نظر دوڑاتے ہوئے اوپر کی جانب بھاگتے ہوئے جا رہا تھا۔ پہلے لفٹ کی طرف بڑھا تو لفٹ خراب تھی تو سیڑھیوں کی طرف بھاگا تھا۔ ہر کوئی مڑ مڑ کر اس کالے سائے کو دیکھ رہے تھے جو کسی کی پرواہ کیے بغیر 2-3 سیڑھیوں کو پھیلانگتا ہوا آگے کی طرف بڑھتا جا رہا تھا۔ 15 منٹ باقی تھے۔ 5ویں فلور پر پہنچتے ہی لوگوں کے ہجوم کو چیرتے ہوئے وہ کالا سایہ اس دکان میں داخل ہوا تھا۔ پوری شاپ پر نظر گھمائی تو ہر کوئی اپنی شاپنگ میں مصروف تھا۔ اس نے بم ڈیٹیکٹر مشین کو آن کیا اور پورے بھالو پر پھیرا تو اس کی لال بتی جلنے لگی تھی، جس کا مطلب وہ اچھے سے سمجھا تھا۔ کالے سائے نے اپنی جیب سے تیز دھار والا چاقو نکالا اور دھڑا دھڑ اس خوبصورت سے ٹیڈی پر وار کرتے ہوئے اس کو چیرنے لگا۔ سب لوگ تعجب اور حیرت سے اس سر پھرے انسان کو دیکھنے لگے۔ دکاندار اپنے اتنے مہنگے ٹیڈی کو کٹتا دیکھ کر سکتے میں چلا گیا تھا۔ کچھ ہی دیر بعد ہوش کی دنیا میں آتے ہوئے کالے سائے کی طرف بڑھا۔ تم کیا کر رہے ہو؟ 20,000 کا تھا، اس کے پیسے کون دے گا؟ میرا اتنا نقصان کر دیا۔ سیکیورٹی سیکیورٹی! دکاندار مال میں موجود سیکیورٹی فورس کو بلانے لگا تھا، مگر اس کالے سائے نے دکاندار کی کسی بات پر کان نہ دھرے تھے اور اپنے کام میں مصروف تھا۔ وہاں موجود لوگ سارا تماشا دیکھ رہے تھے۔ کچھ لوگوں نے موبائل فون نکال کر ویڈیو بنانا شروع کی ہی تھی کہ سائے نے اپنی جیب سے گن نکال کر سامنے رکھ دی تھی، جس کو دیکھ کر سب نے اپنے موبائل فون واپس اپنے جیبوں میں رکھ دیے تھے۔ اس کالے سائے نے پوری ٹیڈی کو پھاڑ دیا تھا۔ پوری دکان میں ہر طرف روئی اڑ رہی تھی۔ آخرکار اس کو وہ مل ہی گیا تھا جس کے لیے وہ دیوانہ وار اس ٹیڈی کو پھاڑنے جا رہا تھا۔ اس کو وہ تباہی کا سامان مل چکا تھا، اس کو بم مل چکا تھا جس پر 2 منٹ کا وقت باقی تھا۔ جو لوگ وہاں موجود تھے، بم کو دیکھ کر سب کی چیخیں بلند ہوئی تھی۔ بے وقت اس کالے سائے نے اپنے کانوں پر ہاتھ رکھا تھا۔ جہاں ساری عوام میں بم کو دیکھ کر بھگدڑ مچ گئی تھی، ہر کوئی مال سے نکلنے کے لیے بھاگ رہا تھا۔ ہر انسان اپنی جان کے لیے دوسرے کی جان کی پرواہ کیے بغیر ایک دوسرے کو دھکے دیتے ہوئے باہر کی طرف بھاگ رہے تھے۔ اسی بیچ کچھ نیچے گر رہے تھے، کچھ درمیان میں پس کر رہ گئے تھے۔ اس سائے نے اپنی پسٹل اٹھائی اور اوپر کی طرف ہوا میں فائر کیا تھا۔ اس پل پورے مال میں سکوت چھا گیا تھا۔ ہر انسان کو اپنی سانسیں ختم ہوتی محسوس ہو رہی تھی۔ اس سائے نے انگلی ہونٹوں پر جماتے ہوئے سب کو خاموش رہنے کا کہا تھا، کیونکہ وہ سایہ ایسا ہی تھا، اس کے اپنے اصول تھے۔ اب پورے مال میں خاموشی کا راج تھا۔ اس نے جیب سے چھوٹی سی کینچی نکالی تھی اور پھر پورے بم کا جائزہ لینے لگا۔ اب 1 منٹ باقی تھا۔ سارے بم کی تاریں کالے رنگ میں تھیں۔ وقت پر وقت لگا جا رہا تھا۔ اب 10 سیکنڈ باقی تھے۔ ہر انسان اپنی آخری سانس کا انتظار کر رہا تھا، مگر سائے کے چہرے پر یک طرفہ مسکراہٹ آئی تھی اور دیکھتے ہی دیکھتے اس نے ایک جھٹکے سے ایک تار کاٹی تھی، جس سے بم میں بجتی ہوئی آواز تھم گئی تھی، جلتی ہوئی روشنی بجھ گئی تھی۔ اس لمحے میں سب نے خدا کا شکر ادا کیا اور ساتھ ہی اس کے بھیجے ہوئے مسیح کا، جس نے لاکھوں زندگیاں بچائی تھی۔ اب سبھی اس سائے کو تشکر بھری نظر سے دیکھ رہے تھے۔ ٹھا کہ اچانک گولی چلی اور اس کالے سائے کے کندھے میں پیوست ہو گئی۔ ایک بار پھر مال میں موجود لوگوں کی چیخیں بلند ہوئی تھیں۔ کالے سائے کے ماسک میں چھپے ہوئے چہرے پر یک طرفہ مسکراہٹ آئی تھی۔ اس نے پھرتی سے اپنی پسٹل اٹھائی اور گولی چلانے والے کو کوئی موقع دیے بغیر ہی اس کے ماتھے کا نشانہ لیتے ہوئے اس پر وار کیا تھا، جس پر وہ شخص وہیں ڈھیر ہو گیا تھا۔ یہ وہی شخص تھا جس نے بم پلانٹ کیا تھا۔ سایہ بم اٹھانے کے لیے جھکا تھا کہ ہر سو سفید دھواں پھیلنے لگا تھا۔ کچھ ہی دیر میں پورا مال سفید دھوئیں میں نہا گیا تھا۔ کچھ ہی منٹوں کا کھیل تھا۔ دھواں ختم ہونے پر سبھی لوگ حیران ہوئے تھے۔ وہاں کسی سائے کا کوئی نام و نشان نہ تھا۔ مال کے باہر اب میڈیا آ چکی تھی۔ سبھی جلدی جلدی مال کے باہر نکلے تھے۔ سیکیورٹی ساری CCTV کنٹرول روم کی طرف بڑھ گئے تھے، مگر بے سود سبھی کیمرے بند تھے اور کسی کے پاس اس ہیرو کی کوئی نشانی نہ تھی کہ جس سے اس کی شناخت ہو سکتی۔ آخر وہ کون تھا؟ سب کے دماغوں میں بس یہی سوال آیا تھا۔
शाम होने को थी। दानिया बेगम और सादिया बेगम जाने कब से परेशानी और गुस्से से यहाँ वहाँ टहल रही थी, मगर दिल था जिसको एक पल सुकून ना था। आंटी प्लीज परेशान मत हो, आ जाएंगी। मोमल कितनी बार दोनों को समझा चुकी थी मगर बेसुध गया। नायाब भी वापस आ चुकी है और लड़के तो सब बड़े थे, भरपूर मर्द थे, साथ ही फोन पर भी बात हो चुकी थी। ये तीनों सुबह की निकली थी मगर अभी तक वापस नहीं आई। शाम होने को है, आज आने दो इनको, इनकी तो हड्डियां तोड़नी है। बिल्कुल। दानिया बेगम ने सादिया बेगम की हाँ में हाँ मिलाई थी। और काम देखो, लापरवाही की भी हद है, सबके फोन घर पर पड़े हैं। रेबल और हैकर ने मस्जिद और मदरसे की अच्छी तरह से छानबीन की थी। सफाई के नाम पर हर जगह तलाशी ली गई थी। तब जाकर कहीं रेबल और हैकर को मदरसे की अलमारी से बम बरामद हुआ था। कई सारे कुरान पाकों के दरमियान लाल रंग के कपड़े में छुपा कर रखा था। जैसे ही बम दोनों के हाथ लगा, दोनों वो लेते हुए हवा की तरह वहां से गुम हो गए थे। दूर सुनसान इलाके में आकर हैकर ने उस बम को डिफ्यूज किया था और बम को थामे डेंजर रूम की तरफ रवाना हो गए थे। शाम का पहर था। इस वक्त सारे एजेंट्स डेंजर रूम में मौजूद थे, सिवाय एक के जो टीम का हेड था, टॉक्सिक किलर, जिसकी दहशत से हर गैंगस्टर कांप उठता था, जिसकी वहशत देखकर सब अपनी मौत की दुआ मांगते थे। मुजरिम थर थर कांपते थे। जिसको आज तक देखा तो देखा, किसी ने सुना भी ना था। वो था वन एंड ओनली टॉक्सिक किलर, जो कि माशरे में मौजूद जहर को अपने बनाए गए जहर से मारता था, बल्कि तड़पा तड़पा कर मारता था। सभी उसके मुंतजिर थे। डेविल और इविल भी डेंजर रूम में मौजूद थे। बिल्कुल, वो बच चुके थे दोनों। जब इंजन ब्लास्ट होने वाला था, इससे पहले ही पहाड़ी के नीचे बहती हुई नदी में दोनों ने छलांग लगा दी थी, जिससे इन दोनों को कुछ चोटें आई थीं। मगर मारखोर थे, इतनी जल्दी हार मान लेते और अपनी जिंदगियां रायगा जाने देते? नहीं, बिल्कुल नहीं, बल्कि अपने मुल्क के हर एक दुश्मन को शिकस्त देकर उनको मौत के घाट उतार कर ही दम लेना था। बेशक वो पाकिस्तान के नौजवान मारखोर सिपाही थे। टक टक टक, सबको मजबूत कदमों की चाप सुनाई दी थी। वो आ चुका था, जहर से भी जहरीला, मौत से भी खौफनाक, जिसको अपने मुल्क के गद्दारों को तड़पाना, उसको सिसकाना, इनके टुकड़े करना इंतहाई पसंद था। सबकी नजरें उस पर मरकूज थी। काली रात की मानिंद काला साया, जिसको देखकर आम इंसान अपने होश खो बैठता। सड़ता पैर काला था। चारों एजेंट्स को नजरअंदाज करता वो अपने शिकार के पास पहुंच जाता। अपने स्पेशल रूम का दरवाजा बंद किया, एक नजर अपने दाएं जानिब देखा, जहां इसके साथी फायर और हंटर मौजूद थे। फिर सामने की जानिब नजर घुमाई थी, अपने शिकार जहरीले सांप की जानिब, जिसको देखकर आंखें खून की मानिंद लाल हो गई थी। किलर के साथी एक बार फिर इसका वेश्याना रूप देखने वाले थे। स्पेशल रूम पूरा शीशे का बना हुआ था, जिसके आर पर तो देख सकते थे मगर सुनाई कुछ नहीं देता था। किलर ने एक दराज खोली और इसमें से अपने पसंदीदा हथियार उठाए थे। साथ एक और डब्बा निकाला जिसमें नमक भरा हुआ था और उस नमक में कील पड़े थे। साथ ही हथौड़ा भी उठाया था। दोनों डब्बे लिए वो इस मुल्क के गद्दार की जानिब बढ़ा था। बिच्छू का डब्बा एक तरफ रखा, कुर्सी पर बंदे शख्स की जानिब झुककर सवाल किया, एसवी कौन है? उसका असल नाम क्या है? ये वही शख्स था जिसने ट्रेन में बम फिट किया था। इस शख्स के जवाब से पहले किलर दोबारा बोला था, सोच समझकर जवाब देना, क्योंकि मुझे कोई बहाना और झूठ पसंद नहीं। इसकी आवाज से दहशत टपक रही थी। इस लहजे में कोई एहसास नहीं था। कुर्सी पर बंदा शख्स, जो कि सर फिरे डेविल से नहीं डरा था, आज उस मौत के देवता को अपने इतने करीब देखकर डर क्या होता है महसूस कर रहा था। मुझे कुछ नहीं पता, उस शख्स ने कांपते हुए जवाब दिया था, जिसको सुनकर किलर के चेहरे पर एक तरफा मुस्कुराहट आई थी। अपने लिए अजियत खुद मुंतखब की है। किलर ने डब्बे से नमक में डूबा हुआ कील निकाला और कुर्सी पर बंदे शख्स के सीने पर रखकर ठक से ठोक दिया। आह! वो शख्स डर से बिलबिला उठा था। एक तो कील का जिस्म में पेवस्त होना, दूसरा उस पर नमक की तह का होना, जिससे इस शख्स की दर्दनाक चीखें बुलंद हुई थीं। इस तरह उस साय ने अपने अमल को 10 बार दोहराया था।
پھر سبز رنگ کا بچھو ڈبے سے نکالا اور اس کرسی پر بندے بیٹھے شخص کے بازو پر رکھ دیا تھا۔ جیسے ہی وہ شخص ہلتا ویسے ہی بچھو اسے ڈنک مارتا۔ اس کی چیخوں سے اسپیشل روم کی در و دیوار تھر تھر اٹھی تھی۔ مجھے چھوڑ دو، میں بتاتا ہوں۔ درد کی شدت کو برداشت کرتے ہوئے وہ شخص بولا تھا۔ شاباش، بولنا شروع کرو۔ کلر غضب کے غصہ اور وحشیانہ انداز میں بولا تھا۔ میں بتاتا ہوں، مجھے غفار نے ایس وی کے لیے رکھا تھا۔ غفار ایس وی کا دائیں ہاتھ ہے۔ غفار اور اس شخص نے لمبی سانس لی تھی۔ اتنی شدید درد سے اس کا تنفس بگڑ رہا تھا۔ ایس وی اس ملک کا غدار ہے۔ اب اس ملک پر راج کرنا۔ اس سے آگے وہ شخص کچھ بولتا وہ ہوش و حواس سے بیگانہ ہو گیا، درد کی شدت کو برداشت نہ کرتے ہوئے۔ جہاں کلر کے ساتھیوں نے اس منظر کو دیکھتے ہوئے آنکھیں میچی تھی، وہیں اسپیشل روم کے باہر بیٹھے ایجنٹ شدت سے اس وحشی دیوتا کو دیکھ رہے تھے۔ وہ بھی ایجنٹ سے خطرناک تھے، مگر اس طرح اذیت ناک درد زدہ موت دینا وہ آج دیکھ رہے تھے۔ کلر نے اپنی جیب سے چھوٹا سا چاقو نکالا تھا اور ایک جار میں رکھے تیزاب میں ڈبو کر اس سانپ کے چہرے پر وار کیا تھا جس پر وہ شخص تڑپ اٹھا تھا۔ پھر وہی چاقو اس شخص کی گردن پر گھونپ دیا جہاں سے خون کا فوارہ پھوٹا تھا۔ وہ شخص بن پانی کی مچھلی کی طرح پھڑ پڑا رہا تھا، تڑپ رہا تھا، مگر اس وحشی دیوتا کو کوئی فرق نہ پڑتا تھا۔ کچھ ہی سیکنڈ میں اس کا پھڑ پڑانا ساکت ہو گیا تھا تو کلر نے جھک کر اس مردہ سے کچھ کہا تھا۔ میرا وطن میرا دل ہے اور اس کی خوشحالی کی خوشبو میری دھڑکنوں کا رقص ہے۔ جو اس کو نقصان پہنچائے گا وہ پہلے مجھ سے ٹکرائے گا اور نیست و نابود ہو جائے گا۔ اس کے لہجے میں آگ سی تپش تھی، اس کے انداز میں اپنے وطن کے لیے ایک جنون بول رہا تھا۔ وہ شخص جہنم وصول کر چکا تھا جس کو دیکھتے ہوئے کلر نے اپنا پسندیدہ ہتھیار واپس اٹھا کر ڈبے میں رکھا، اپنے باقی سارے ہتھیار واپس اپنی جگہ پر رکھا تھا۔ کلر نے اس شخص کے مردہ وجود بڑی سفاکی سے ٹھوکر مار کر نیچے گرایا تھا اور پھر آگے بڑھ کر اپنے ہاتھوں پر جڑے گلوز کو اچھے سے دھویا تھا۔ ہاتھوں کو اچھے سے خشک کر کے اس کے بعد اپنی جیب سے فون نکالا اور شیشے کی بنی دیوار کے اس پار سامنے بیٹھے ایجنٹس کو میسج کیا۔ چاروں ہوش کی دنیا میں واپس آ جاؤ، کلر نے طنزیانہ انداز میں کہا تھا۔ ایس وی کا مال ڈیلیور ہونے کے لیے نکل چکا ہے تو سب تیار ہو جاؤ، ایس وی کو ایک جھٹکا اور دینے کے لیے۔ چاروں ایجنٹس کے موبائل فونز پر میسج کی گھنٹی بجی تھی جس کو دیکھتے ہی سب نے بے وقت ایک دوسرے کو دیکھا تھا اور پھر اپنی نظریں ادھر ادھر پھیر لی تھیں۔ کلر نے آنکھوں کے اشارے سے اپنے ساتھیوں کو اپنے قریب بلایا تھا جس کو سمجھتے ہوئے ہنٹر اور فائر دونوں اس کے قریب گئے تھے۔ اس بچے کا کیا بنا؟ کلر نے سوال کیا تھا۔ اس بچے کا آپریشن ہو چکا ہے اور بم پیٹ سے نکال کر ڈیفیوز بھی ہو گیا، مگر فائر نے بتانا شروع کیا ہی تھا لیکن درمیان میں رک سا گیا تھا، جس پر کلر نے اپنی آئی برو اچکایا تھا جس کا مطلب تھا آگے بولو۔ مگر اس بچے کے جسم سے ایک گردہ غائب تھا، مشکل سے جان بچی ہے اس معصوم بچے کی۔ فائر کی آدھی بات کو مکمل ہنٹر نے کیا تھا۔ پوری بات سننے کے بعد کلر نے ایک گہری ٹھنڈی سانس کی ہنکار بھری تھی۔ غفار پریشانی کے عالم میں کسی کو فون کر رہا تھا مگر دوسری جانب سے کوئی جواب موصول نہیں ہو رہا تھا۔ اچانک فون پر گھنٹی بجی تھی۔ اس نے اپنا فون کھولا تو حیران سا رہ گیا، کسی انجان نمبر سے میسج تھا۔ گیمز ٹائم از اوور، اٹس ٹائم ٹو بوم ناؤ، اوپن یور ٹی وی۔ ساتھ ہی ایک پستول کا نشانہ بنایا تھا۔ میسج کو دیکھ کر غفار کی پیشانی پر ننھی ننھی پسینے کی بوندیں نمودار ہوئی تھی۔ اتنا عجیب و غریب قسم کا میسج تھا جس پر غفار کی پریشانی میں مزید اضافہ ہوا تھا۔ جیسے ہی غفار نے ٹی وی آن کیا تو اپنا وجود زلزلوں کی زد آتم محسوس ہوا تھا، جہاں سارے چینل پر اینکر چیخ چیخ کر آج کے ہوئے واقعے کے بارے میں بتا رہے تھے۔ کسی کا بھی نقصان نہیں ہوا، ملک کے محافظوں نے بنا کسی کی نظر میں آئے ملک کی حفاظت کی ہے اور اس ملک کی خاطر جان لگا دی ہے۔ غفار کو اپنی جان جاتی محسوس ہو رہی تھی۔ ایس وی کسی حال میں اس کو نہ بخشتا۔ غفار کا دل کیا کہ ایس وی کو نہ بتائے، لیکن کسی بھی وقت کہیں سے بھی یہ خبر ایس وی کو معلوم ہو سکتی ہے، پھر ایس وی بنا کوئی موقع دیے اسے شوٹ کر دیتا۔ اس سے بہتر وہ خود کیوں نہ بتائے۔ پھر غفار اپنی ساری سوچوں کو جھٹک کر ایس وی کے پرائیویٹ روم کا دروازہ کھٹکھٹاتا ہے۔ آ جاؤ۔
अंदर से मुसब्बत मिलते ही गफ्फार अंदर कमरे में दाखिल हुआ। एसवी को देखकर नजरें झुका गया था क्योंकि एसवी की बाहों में एक नाजुक वजूद था जो नाजिबा लिबास में मबलूस थी। सर आपसे बात करनी है, गफ्फार सर झुकाए हुए बोला था। बोलो। एसवी चेहरे पर बेजारियत तारी किए बोला था। सर वो गफ्फार हिचकिचाहट का शिकार हुआ था। जल्दी बोलो, मेरे पास तुम्हारी किसी फजल का वक्त नहीं है। सर आज जितने भी बम ब्लास्ट होने थे वो सब एजेंट्स वालों के हाथ लग गए हैं और कोई बम ब्लास्ट नहीं हुआ, किसी को भी कुछ नहीं हुआ और एसवी यानी आपके खिलाफ अरेस्ट वारंट जारी हो चुका है। ये क्या बकवास है हरामखोर। एसवी गफ्फार की बात सुनते ही हलक के बल धाड़ा के साथ बेटी नाजुक हसीना दरस उठी थी और फिर बेड से उठते ही गफ्फार की गर्दन को दबोचा था। सर इसमें मेरी क्या गलती है, मैंने तो काम पक्का करवाया था मगर पता नहीं कैसे उन मारखोर को इस बात का इल्म हो गया और उन लोगों ने बम ढूंढकर डिफ्यूज कर लिए। बमुश्किल गफ्फार ये चंद अल्फाज अदा कर पाया था। गर्दन पर दबाव की वजह से गफ्फार का चेहरा सबसे सुर्ख हो चुका था कि एक झटके से एसवी ने गफ्फार को जमीन में पटका था। गफ्फार घेरे घेरे सांस लेने लगा था। मारखोर मारखोर, तुम सबको मैं नहीं छोड़ूंगा, तबाह बर्बाद कर दूंगा। बोलते ही एसवी ने सामने पड़ी शीशे की टेबल को ठोकर मारकर नीचे फेंका था जिससे वो छंद की आवाज में टूटी थी। उसकी धार में एक आग थी पाकिस्तान को तबाह बर्बाद करने की। दफा हो जाओ मेरी नजर से वरना तुम्हारा कत्ल कर दूंगा। एसवी ने गफ्फार को कॉलर से पकड़ते हुए कमरे के बाहर फेंका था जिससे वो टूटती मेज के टुकड़ों पर गिरते गिरते बचा था। एक मिनट क्या माल रवाना हो चुका है। एसवी ने गफ्फार से संजीदगी से सवाल किया जिस पर गफ्फार सर झुका गया जिसका मतलब समझते हुए एसवी ने पास रखी शराब की बोतल को मुंह लगाकर अपने अंदर उंडेलने लगा था फिर मुंह से निकालते ही जमीन पर दे मारी थी। जाओ गफ्फार जाओ, मेरे माल को रोको और हर हाल में मेरे माल की हिफाजत करो और वापस लेकर आओ वरना वरना मैं तुम्हें जिंदा जमीन में गाड़ दूंगा। निकल जाओ मेरी नजरों के सामने से। एसवी की धार पर गफ्फार अपनी जान बचाते हुए कमरे से बाहर निकल गया था फिर एक टीम को तैयार करके माल को बचाने के लिए निकल चुका था। सुबह से रात हो चुकी थी। मानो परी और इशू घर नहीं आए थे। सब परेशान थे। माहम और दारी भी रात के खाने तक लौट चुके थे लेकिन तीन अजीम हस्तियां सुबह से गुम थीं। किसी से भी घर की खामोशी बर्दाश्त नहीं हो रही थी। आंटी प्लीज आप दोनों परेशान मत हो, मैं पता करता हूँ, सलार फिक्रमंदी से बोला था। मगर अली और अहमद नीचे आए थे तो परेशानी की वजह जानकर अनमोल के मैसेज से आगाह किया था और फिर सब लोगों को समझा बुझाकर आराम करने के लिए भेज दिया क्योंकि मानो ने अपनी किसी पुरानी दोस्त की तबीयत खराब होने का अहमद और अली को बता दिया था कि आने में इन तीनों को देर हो जाएगी। जब ही सबके सोने के बाद अली और अहमद भी सोने चले गए थे। मानो यार बहुत ज्यादा देर हो चुकी है, हमें घर चलना चाहिए। परी के चेहरे पर डर की लकीर वाज़ेह दिखाई दे रही थी। हाँ यार मानो चलते हैं ना, बहुत ज्यादा देर हो गई है। इशाल ने भी परी का साथ दिया। उफ लड़कियों परेशान मत हो, अपनी जिंदगी का हर पल ऐसे जियो जैसे आखिरी हो क्योंकि कल किसने देखा है। अनमोल सॉन्ग का बेड़ा गर्क करती हुई बोली थी जिस पर इशाल और परिहान ने गहरा सांस खारिज किया था। मैंने अली भैयों और अहमद भैयों को बोल दिया है मेरी दोस्त की तबीयत कुछ खराब है जिसकी वजह से घर आने में देर हो जाएगी तो मेरे डरपोक जिगर साथियों जस्ट चिल चिल और जस्ट चिल, पार्टी एंजॉय करो। अनमोल शांत बेनियाजी से बोली थी और साथ ही परी और ईशु को डांस फ्लोर पर ले आई थी। कुछ वक्त मजीद गुजर चुका था। वो दुनिया को भुलाए बातों में मगन थी मगर परी और ईशु की बर्दाश्त की हद खत्म हो चुकी थी। मानो 12 बज रहे हैं, तुम्हें खुदा का वास्ता है चलो अब क्योंकि मम्मा ने अब चित्रोल करनी है हम सबकी बिना हमारी उम्र का लिहाज किए। ईशु खौफ से बोली थी। बिल्कुल ईशु, सिंगल नहीं डबल चित्रोल होगी क्योंकि इसके ही कहने पर हम लोग अपने मोबाइल फोन भी घर छोड़कर आए थे। परी ने मानो को सख्त घूरी से नवाजा था। अरे अरे जाने मन क्यों डरती हो, मैं अनमोल राजपूत हूँ, किसी के बाप से नहीं डरती। अनमोल ने खुद को दाद दी थी और फिर कंधे उचका दिए थे। मानो की बच्ची ज्यादा फने खान बनने की जरूरत नहीं, बेशक बाप से नहीं डरती मगर बाप की बीवी उर्फ सादिया डार्लिंग उर्फ अपनी माँ की चित्रोल से तो डरती हो। परी ने मानो पर तंज के तीर बरसाए थे जिसको सुनते ही अनमोल के गले से उतरते हुए लेस फंसते हुए महसूस हुए थे। बेसख्ता मानो ने थूक निकला था लेकिन फिर भी परी और ईशु के सामने अपना भरम कायम रखा था तो होठों पर जबान फेरती हुई बोली
میرے جگر کے ٹوٹو زیادہ پریشان مت ہو، چلو چلتے ہیں۔ رات کے اندھیرے میں 3 لوگ گھر میں داخل ہوئے تھے۔ یار ایشو اور پری چپ چاپ اپنے کمروں میں چلے جائیں گے بنا کوئی آواز کیے، ٹھیک ہے؟ شش کر کے مانو کی حرکت پر دونوں نے اپنا سر پیٹا تھا۔ پھر دونوں نے ہنکار بھری تھی، ابھی کچھ قدم بڑھائے ہی تھے مانو کے پٹک کر کے کندھے پر کچھ لگا تھا۔ مار ڈالا، بیڑا غرق ہو جس نے مجھے مارا ہے، بازو توڑ دیا، اللہ پوچھے گا۔ مانو اپنا بازو سلاتے ہوئے پٹر پٹر بولی تھی۔ لائٹ آن ہوئی تو مانو نے روشنی سے آنکھیں میچ لی تھی، مگر دل میں سعدیہ بیگم کا خیال آتے ہی خود کو ہزاروں بار کوسا تھا، اور پھر دل ہی دل میں سعدیہ کے سونے کی دعا مانگی تھی، مگر ہر دعا قبول نہیں ہوتی نا۔ مانو نے پہلے اپنی بغل ٹھہرے پری اور ایشو پر ڈالی، جن دونوں کی شکلیں ایسی تھی جیسے کوئی چور چوری کرتے ہوئے پکڑا گیا ہو، اور پھر نظر سامنے کی طرف پڑی تو اپنی ماں کو اپنے چنڈی روپ شدید غصے میں دیکھا۔ مانو کو محسوس ہوا آج تو گئی، کیونکہ سعدیہ بیگم اپنے پیر سے دوسرا جوتا اتار رہی تھی۔ مانو ہڑبڑا کر صوفے کے پیچھے چھپ رہی تھی کہ سعدیہ بیگم نے مانو کی طرف قدم بڑھائے تھے۔ مانو کہاں تھے تم تینوں؟ سعدیہ بیگم مانو کے قریب پہنچ رہی تھی کہ تبھی مانو چھلانگ لگا کر دوسری طرف آئی تھی۔ اس وقت مانو اور اس کے پیچھے سعدیہ بیگم اپنے ہاتھ میں جوتی لیے مانو کے پیچھے پیچھے بھاگ رہی تھی۔ آگے آگے مانو اور پیچھے پیچھے سعدیہ بیگم تھی۔ خود تو ہے ہی نکمی نالائق، اپنے ساتھ ان معصوموں کو بھی شامل کر لیا۔ سعدیہ بیگم پری اور ایشو کو دیکھتے ہوئے بولی تھی، جس پر ان دونوں نے مزید مسکین سی شکل بنا لی تھی۔ توبہ کرے مما، یہ دونوں اور معصوم، ارے آپ کو نہیں معلوم ان کا دماغ بہت خرافاتی ہے، یہ دونوں بہت زیادہ مسنیاں ہیں۔ مانو کی بات پر پریحان اور اشال نے خونخوار نظر سے انمول کو دیکھا تھا، جس پر مانو نے اپنی باتیں پھیلائی تھی۔ سعدیہ بیگم اب تھک کر ایک جگہ سی رک گئی تھی کہ مانو ان کی طرف آئی تھی۔ ارے مما جانی، کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ کیوں اتنے جلال میں آ رہی ہیں؟ شور کی وجہ سے احمر اور علی کی آنکھ کھل گئی تھی، اور وہ دونوں اس وقت نیچے ہال میں آ چکے تھے، مگر خاموش، کیونکہ سعدیہ بیگم سچ مچ شدید غصے میں تھی، اس لیے کسی نے بھی بیچ میں بولنے کی ہمت نہ کی تھی۔ کہاں آوارہ گردی ہو رہی تھی؟ صبح کی نکلی، رات کو 12 بجے گھر آ رہی ہے؟ پیچھے ماں پریشانی سے مر جائے، مگر مجال ہے جو تم ذلیلوں پر جوں بھی ریں گے، ڈھیٹوں کے ڈھیٹ مرے ہوں گے، تب جا کر تم پیدا ہوئی تھی۔ سعدیہ بیگم نے بولتے ہی انمول کی کمر پر ایک اور جوتی رسید کی تھی، جس پر مانو بلبلا اٹھی تھی۔ مما جانی، خالہ جانی، پری اور ایشو تڑپ اٹھی تھیں۔ خبردار جو آج تم دونوں بھی بیچ میں آئی، ورنہ تم دونوں کی چترول کر دینی ہے۔ سعدیہ بیگم نے وارننگ دیتی نظر سے گھورا تھا، جس کو دیکھتے ہی پری اور ایشو سہم گئے تھے۔ انمول کیا بنے گا تمہارا؟ میں تو تنگ آ گئی ہوں تم سے اور تمہارے بچپنے سے، اتنی بڑی گھوڑی ہو گئی ہو مگر کوئی احساس ہی نہیں، پتہ بھی ہے یہ اپنا نہیں پرایا ملک ہے۔ سعدیہ بیگم نے انمول کا کان زور سے موڑا تھا۔ کچھ ہی دیر میں مانو کی آنکھوں سے آنسو بھر گئے تھے، جبکہ پری اور ایشو نے آگے بڑھ کر سعدیہ بیگم کے ہاتھ سے مانو کا کان چھڑوایا تھا اور مانو کو گلے سے لگایا تھا۔ آخر تینوں کی جان بسی تھی ایک دوسرے میں۔ ایشو اور پری دونوں کی آنکھیں نم ہوئی تھیں مانو کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر، یہ جانے بغیر کہ مانو نے زبردستی اپنی آنکھوں سے آنسو نکالے تھے۔ اچھا خالہ جانی، آئندہ ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ پری نے ایک اپنی سی کوشش کی تھی، جس پر سعدیہ بیگم نے غصے سے سر جھٹکا تھا۔ مما جانی اب بس بھی کریں، وہ بچی ہے۔ احمر اور علی دونوں مانو کی حمایت میں بولے تھے، جس پر سعدیہ بیگم کو مزید تاؤ آیا تھا۔ تم سب کی بلا وجہ لاٹ پیار نے اس کو سر پر چڑھایا ہے۔ سعدیہ بیگم دونوں بھائیوں کو ڈانٹ کی جھاڑ پلا رہی تھی۔ مما میں کیسے کسی کے سر پر چڑھ سکتی ہوں؟ میں تو بڑی ہوں اور احمر بھائیوں اور علی بھائیوں کا سر تو اتو سا ہے۔ مانو نے بڑی معصومیت سے ہاتھ کے زاویے سے ایک چٹکی بنائی اور پھر اس سے دونوں بھائیوں کے سروں کو تشبیہ دی تھی۔ بھرپور سنجیدگی سے غیر سنجیدہ بات کی تھی۔ جہاں باقی سب نے اپنی ہنسی ضبط کی تھی، وہیں سعدیہ بیگم نے خون آشم نظر سے گھورا تھا۔ مما جانی اب ہم تینوں جائیں، سچی بہت زیادہ تھک چکے ہیں، باقی کی سنوائی صبح تک ملتوی کر لیں۔ مانو، سعدیہ بیگم نے اپنا لہجہ سخت اور آواز اونچی رکھی تھی، وہ انمول ہی کیا جو سدھر جائے؟ یہاں کیا ہو رہا ہے؟ جبران صاحب کمرے سے باہر آئے تھے۔ بابا جانی، بنو نے آنکھوں میں انگلی مار کے آنسو نکالے تھے اور سو سو کرتی جبران صاحب کے گلے لگ گئی تھی۔ بابا جانی، آپ کی چہیتی بیوی نے مجھ پر ظلم کیا ہے، رات کی اس پہر مجھے جوتیوں سے مارا ہے، میرا جسم درد سے ٹوٹ رہا ہے، بولا کہ میں سر چڑھ گئی ہوں، مجھ پر شدید تشدد کیا ہے،
مانو نے اپنے نہ آنے والے آنسو صاف کیے تھے۔ انمول کی گوہر افشائی پر سعدیہ بیگم کا منہ کھل گیا تھا۔ بیگم، میری پیاری سی شہزادی کیا بول رہی ہے؟ جبران صاحب ماتھے پر بل ڈال کر بول رہے تھے۔ اسی سے پوچھ لے۔ سعدیہ بیگم غصے سے پھنکاری تھی۔ بابا جانی، آپ نہ میرے لیے نئی مما لایا ہے۔ یہ نہ پرانی ہو گئی ہوں اور بوڑھی بھی، اس لیے ہر وقت غصہ کرتی ہے۔ مانو نے بولتے ہی معصومیت اور مسکینیت کے تمام ریکارڈ توڑ دیے تھے، مگر مانو کی سبز آنکھوں میں ڈھیروں شرارت ناچ رہی تھی۔ جہاں انمول کی بات پر سب نے اپنے شدید والے کہکا کا گلا گھونٹا تھا، وہیں جبران صاحب کو شدید حیرت کا جھٹکا لگا تھا۔ ان کی شہزادی نئی گاڑی یا نئے گھر کی نہیں بلکہ نئی بیگم لانے کا بول رہی تھی۔ بے ساختہ انہوں نے تھوک نگل کر اپنا گلا تر کیا تھا، کیونکہ سامنے ان کی بیوی خطرناک حد تک آگ بگولا ہو چکی تھی۔ دیکھا آپ نے، کتنی بے باک ہو گئی ہے، کسی نئی ماں کی فرمائش کر رہی ہے، بہت زیادہ خود سر ہو گئی ہے۔ اگر ایک بار اچھے سے چترول ہو جائے گی تو سیدھی ہو جائے گی۔ ارے مما جانی، ذرا رکیں۔ سعدیہ بیگم ایک بار پھر مانو کی طرف بڑھی تھی کہ علی نے اپنی ماں کا راستہ روکا تھا۔ میرے سامنے سے ہٹ جاؤ علی، آج یہ لڑکی میرے ہاتھوں سے ضائع ہو جائے گی۔ اپنی ماں کی بات پر مانو ہڑبڑا کر جبران صاحب کے پیچھے چھپ گئی تھی۔ مانو بیٹا، آپ سب اپنے کمرے میں جاؤ اور آرام کرو جب تک میں آپ کی لگائی گئی آگ بجھاتا ہوں۔ جبران صاحب کی بات پر مانو کے چہرے پر گہرے گڑھے نمودار ہوئے تھے۔ مانو نے اپنے دانت نکالے تھے اور پھر سیکنڈ سے پہلے تینوں اپنے کمروں میں گم ہو گئی تھیں۔ جبران صاحب، یہ آپ کی ڈھیل کا نتیجہ ہے جو اتنی بدتمیز ہو گئی ہے۔ علی کے سامنے سے ہٹتے ہی سعدیہ بیگم نے جبران صاحب کو شکوہ کیا تھا۔ علی اور احمر بھی موقع غنیمت پاتے اپنے کمروں میں سونے چلے گئے تھے اور جبران صاحب بھی اپنی جولا مکھی بیوی کو منانے کی کوشش میں جدوجہد کر رہے تھے، کیونکہ انمول کی لگائی گئی آگ کسی آتش فشاں کی طرح بھڑک رہی تھی۔ اس اسٹوری کو یہیں پر اینڈ کرتے ہیں، نیکسٹ پارٹ میں دیکھتے ہیں آگے کیا ہوگا۔ میرے ساتھ جڑے رہیے۔ اسٹوری اچھی لگی تو پلیز لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب۔ تھینک یو، بائے بائے۔